چنار ہماری ایک بیک بون ہے، جیسے کہ ہمارے وازوان کشمیری قہوہ، ایسے قالین کارپیٹس، یہ تو ہمارے ایک بیک بون کشمیر کے ہیں جو کہ ایران سے آئے ہوئے ہیں۔ یہ مغلوں کے دور پہ ایک چنار جو آئے ہوئے ہیں، اس میں آپ دیکھیں گے بہت سارے پرانے چنار ہیں، بہت بہت اچھے اچھے چنار ہیں، اور چناروں کو ابھی میرے حساب سے اتنا ٹائم ہوا ہے کہنے کی بات نہیں، اور چنار جو ہے کشمیر کا ایک زندہ دلی کا نام ہے۔ آپ دیکھیے ایران میں ان کو دھوتے ہیں، شاخ تراشی کرتے ہیں، یہاں نسیم باغ میں ان کی شاخ تراشی کی گئی، ان کو دیکھیے کیا ہے۔ مگر آپ دیکھیے ان چناروں کی حالت کیا ہوئی ہے، یہ ویران ہو گئے ہیں، ان کا ذمہ وار ہے کون؟ میں اپیل کرتا ہوں پورے گورنمنٹ سے اس کی طرف پوری پوری توجہ دیا جائے، اور جو یہ چنار ہے ہم یہ دوبارہ نہیں لگا سکتے۔ اب دیکھیے کتنے سالوں کے بعد ایک چنار اگتا ہے، جو یہ ہمارے پرانی نشانیاں ہیں۔ چنار وہ ایک چیز ہے جو ہمیں چھاؤں میں رکھتا ہے، اور گرمی میں دیکھیے کیا لطف انداز ہوتا ہے، جب ایک ٹورسٹ آتا ہے وہ انکریز ہوتا ہے اس چنار کو دیکھ کر۔ مگر اس لحاظ سے میں چاہتا ہوں ان چناروں کی شاخ تراشی کی جائے، ان کی صاف صفائی کی جائے، اور چناروں کی پوری پوری دیکھ بھال کی جائے۔ مغلوں نے اگر یہ لایا تو ہم نے اس کی کیا قدر کی؟ کشمیر کا سر سبز ایک چیز ہے، یا تو چنار ہے یا دیودار ہے، جس پہ کشمیر نربل کرتا ہے، مگر چناروں کی طرف خاص توجہ دینا چاہیے۔ This news is brought to you by Hotel CS2, where quality rules. Contact Hotel CS2, Salwar Bagh, Srinagar, Kashmir, phone number 0194-246-8500-246-8501. Reservation at Hotel CS2. Log on www.hotelcs2.com.